جو ہم بات کرتے تھے، جو ہم ہر روز کہتے تھے کہ ملک کے اندر دھاندلی کی گئی، فارم 45 کے مطابق ہمارے تمام لوگ جیتے ہوں گے، 2/3 میجورٹی سے ہم آئے تھے، فارم 47 میں 20 روپے کے پنسل کے ساتھ اس کے اندر فیبریکیشن کر کے ہمیں ہرایا جا رہا ہے، تو یہ اس جوید لطیف کے بیان نے مور ثبت کر دیا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ 5 سیٹوں کے اوپر 90 کروڑ روپیہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار تھے، جو ایم این ایز بنے ہیں، انہوں نے دیا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے اس بیان نے مور ثبت کر دی ہے کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، اور ہمارے بیان کی تائید کر دی ہے۔ رات کو اس نے بات یہ ایڈمٹ کی ہے، اور وہ بڑا کھل کر کہہ رہا ہے کہ واقعی جی دھاندلی ہوئی ہے۔ تو جب دھاندلی ہوئی ہے وہ بھی مان گیا ہے، پی ایم ایل این بھی مان گئی ہے، تو پھر عوام کا مینڈیٹ عوام کو واپس کیا جائے، اور جو انہوں نے الزام پی ٹی آئی پہ لگایا ہے وہ غلط ہے۔ وہ کیسے غلط ہے؟ وہ ایسے غلط ہے کہ کوئی ان کے پاس ایویڈنس ہے، اور وہ جو کہہ رہے ہیں کہ 90 کروڑ روپیہ دیا ہے، میں نہیں دیکھتا کہ کوئی ایسا ایم این اے ہو جس کی اتنی حیثیت ہو کہ وہ پاکستان تحریک انصاف سے اور 20 سے 25 کروڑ شیخوپورہ میں خاص طور پر جو ایم این اے اس کے جن کے اوپر یہ لگا رہے ہیں کہ ان کی کوئی کیپیسٹی ہے۔ دوبارہ ضمنی الیکشن ہو رہے تو فارم 45 فل کرے گا یا فارم 47؟ دیکھیں یہ جو الیکشن ہے نا جی، اب پچھلا جو الیکشن تھا پیپرز بھی چھینے گئے، اور آپ نے دیکھا کہ جو ظلم و ستم کیا گیا، پیپر ریجیکٹ کیا گیا، سارا کچھ کیا گیا۔ اب وہ آصف بھٹو کو سارے مبارکیں دے رہے ہیں جو کہ سلیکٹ ہوئی ہیں، ہمارے وہاں پر امیدوار کے پیپر ریجیکٹ کیے گئے ہیں۔ اچھا، اس امیدوار جس کے گاؤں میں بجلی نہیں ہے، اس کے اوپر یہ کہا گیا کہ آپ نے بجلی کا بل ادا نہیں کیا، وہ بل جو ہے لینے کے لیے گیا ہے واپٹا کے پاس، تو وہاں اس کے اوپر پرچہ درج کر دیا گیا، ٹھیک ہے، اور گرفتار کر کے اندر ڈال دیا۔ سر، جو ججز ریجیکٹ کیے گئے، جو ججز آپ کو انصاف دے رہے ہیں، ضمانت دے رہے ہیں، انہیں گرفتار، یا تو ان کی ٹرانسفر کر دی جاتی ہے یا ان کے خلاف ریفرنس آ جاتا ہے، تو کیا کہیں گے؟ کون انصاف دے گا آپ کو؟ پھر دیکھیں جو ججز ہیں ریفرنس کے لیے، ایک منٹ رک جائیں، جو ججز ہیں وہ انصاف مانگ رہے ہیں۔ 5 ججز جو ہیں، 6 ججز کا لیٹر جو ہے وہ سسٹم کے اوپر مور ثبت کر رہا ہے۔ جو باول نگر میں واقعہ ہوا، میں اس کا تھوڑا سا بتانا چاہوں گا۔ رات کو غریدہ، وہ فاروقی نام ہے، ہاں، اس کا میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا۔ اچھا، اس کے ٹویٹ جو ہوتے ہیں نا جی، وہ جس طرح سے لکھے ہوتے ہیں نا، وہ کاپی کرتی ہیں اور کاپی کر کے پیسٹ کر دیتی ہیں۔ کاپی کیسے کرتی ہیں کہ انہیں واٹس ایپ کے ذریعے ٹویٹ آتا ہے، اور انہوں نے کاپی اٹھانی ہے وہاں سے اور ٹویٹ کر دینا ہے۔ اس میں وہ ساری ایک سٹوری بنا رہے ہیں، جیسے پنجاب پولیس نے کوئی بڑا جو ہے وہ ایسا سلوک کیا وہاں پر، جس کی وجہ سے سارا یہ واقعہ ہے، اور پنجاب پولیس کے اوپر ملبہ ڈال رہے ہیں۔ اب جو یہ رپورٹ، میں ایڈوانس میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو یہ رپورٹ پیش کریں گے اس کے اندر پنجاب پولیس کو قصوروار ٹھہرائیں گے، اور یہ کہیں گے کہ انہوں نے ظلم کیا، لہذا جو ہے وہ فوج نے دکھایا نہیں، تو لہذا ان کا قصور تھا، تو یہ دو اداروں میں یہ ایسا معاملہ ہوا، اور اس کے اندر مطلب درمیان سے نکلنے کی کوشش کریں گے۔ بات یہ ہے کہ آئی جی پنجاب اور وائس رائے جو محسن نقوی ہے، پنجاب کے اندر یا پورے پاکستان کے اندر جو ظلم و جبر کیا گیا ہے، کسی بھی آئی جی نے اور خاص طور پر پنجاب نے کوئی قوم سے معافی مانگی ہے کہ لوگوں کے گھروں میں جس طرح ریڈ کیے گئے، چھاپے مارے گئے ہیں، جو خواتین کے ساتھ سلوک کیے گئے، نہیں کی۔ جہاں پر اس نے دیکھا کہ آگے سے طاقتور آ گئے ہیں، تو وہاں پر وہ اپنے ادارے کے لوگوں کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا، اس نے فوراً ایک سلوٹ مارا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ جی ہم بالکل جھوٹے ہیں جی، اور یہ معاملہ جو ہے اس کو ختم کیا جائے۔ آج سب انسپکٹر جو ہیں وہ استعفے دے رہے ہیں۔ وہ کیوں استعفے دے رہے ہیں؟ کیونکہ انہیں جو ہے انصاف نہیں دیا جا رہا، اور کوئی بھی غیرت مند بندہ ہو تو وہ دیکھے گا کہ وہ اگر کسی ڈپارٹمنٹ میں، اس کی ہر بندے کی ایک عزت نفس ہے، تو وہ دیکھے گا کہ اگر وہ عزت کے ساتھ اس ڈیوٹی کے اوپر وہ پرفارم نہیں کر رہا، تو عزت دار بندہ اس سیٹ کو کہے گا کہ اس سیٹ کو لے لو مجھ سے۔ اچھا، تو یہی اس نے کیا۔ پنجوتا صاحب، آپ ضمنی انتخابات آ رہے ہیں، تو آپ اپنے مینڈیٹ کو اس دفعہ بچانے کے لیے کیا حکمت عملی تیار کی ہوئی ہے آپ نے؟ دیکھیں، اس مینڈیٹ کو بچانے کے لیے میں میسج دینا چاہوں گا کہ جہاں جہاں پر ہمارے امیدوار ہیں، وہاں پر وکلا جو کمیونٹی ہے اس کو ساتھ انگیج کریں، اور ہر پولنگ اسٹیشن کے اوپر آپ چیف پولنگ ایجنٹ بھی لگا سکتے ہیں، آپ وہاں پر ایجنٹ بھی انہیں تعینات کر سکتے ہیں جو حلقے سے موجود ہوں، ان کو جو ہے وہ آپ
وہاں پر ایجنٹ کھڑا کریں، رزلٹ لیں، رزلٹ لینے تک ان شاء اللہ تعالیٰ تمام جو ہیں وہ آر او آفس کے اندر موجود رہیں گے، اور رزلٹ لے کر ان شاء اللہ تعالیٰ وہاں سے نکلیں گے۔ اور تمام لوگوں کو یہ میری گزارش ہے کہ یہ عوام کا مینڈیٹ ہے، عوام کے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ جو ہے آپ نے کسی صورت ڈلنے نہیں دینا، آپ نے عوام کے مینڈیٹ کی حفاظت کرتے ہوئے ڈٹ جانا ہے، پھر جو مرضی ہے وہ کر لیں، گولیاں چلائیں، تشدد کریں، آپ نے کھڑے ہو جانا ہے ظلم کے خلاف۔ اور کوئی قوم بھی جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوتی جب تک قربانیاں، پریشانیاں، تکلیفات برداشت نہیں کرتی۔ تو آپ نے عوام کا مینڈیٹ نہیں چھینے دینا، اور انشاءاللہ تعالی یہ الیکشن جو ہے، جو ضمنی الیکشن ہو رہا ہے، یہ جو جنرل الیکشن تھا اس سے بھی زیادہ اچھا رزلٹ آئے گا۔ وہ کس وجہ سے آئے گا؟ کیونکہ آپ نے دیکھا کہ لوگوں کے اندر مایوسی بنائی گئی تھی کہ نواز شریف کی حکومت آ رہی ہے، نواز شریف بنایا جا رہا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف تو کوئی سیٹ ہی نہیں جیتے گی۔ جتنا رزلٹ آیا، 60-70 ہزار لاکھ کی لیڈیں تھیں، تو اب قوم کے اندر مزید کانفیڈنس آ گیا ہے کہ ووٹ وہ دیں گے تو انشاءاللہ تعالی وہ ووٹ ڈبے میں جائے گا۔ اب وہ مانے نہیں، وہ ایک الگ بات ہے، اس کو منوانے کے لیے اب ہماری پریکٹس ہو چکی ہے، تو انشاءاللہ تعالی اب منوائیں گے۔